سرکار نے جانے نہ دیا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی جو تبلیغ قرآن و سنت کی غیر سیاسی عالمگیر تحریک ہے، جو دنیا بھر میں سنتوں کا پیغام پہنچا رہی ہے، الحمدللہ 96 سے زیادہ شعبہ جات دعوت اسلامی کے قائم ہیں اور انہی میں ایک شعبہ مدرسۃ المدینہ بھی ہے. مدرسۃ المدینہ للبنین اور للبنات، یعنی اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، مدنی منوں اور مدنی منیوں کے جو مدرسۃ المدینہ ہیں، پاکستان بھر میں کم و بیش 2082 یعنی 2100 کے قریب مدرسۃ المدینہ کی شاخیں قائم ہیں، جن میں 98137 یہ آج تک کی کارکردگی ہے، کم و بیش مدنی منے اور مدنی منیاں قرآن پاک کی مفت حفظ و ناظرہ کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. 100,000 کے قریب مدنی منے مدنی منیاں فری آف چارج اس میں قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اور ہر سال کثیر تعداد میں مدنی منے مدنی منیاں حفظ اور ناظرہ مکمل کرتے ہیں. الحمدللہ عز و جل صرف باب المدینہ کراچی میں مدرسۃ المدینہ کے للبنین اور للبنات کی اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں کے 563 مدارس قائم ہیں، اور ان مدارس میں جی ہاں صرف باب المدینہ میں 40,287 مدنی منے مدنی منیاں قرآن پاک کی حفظ و ناظرہ کی مفت تعلیم حاصل کر رہے ہیں. گویا اگر ہمیں باب المدینہ کے مدنی منوں کو صرف جمع کرنا ہو تو 40,000 سے بڑا اجتماع تو صرف ان مدنی منوں کو اور مدنی منیوں کو کہیں جمع کرنے میں ہو جائے گا. تو اس لیے ان کے ہر سال جو تقسیم اسناد ہوتی ہیں، یعنی جو حفظ اور ناظرہ مکمل کر لیتے ہیں، اس کو ہم مختلف مقامات پر ڈیوائیڈ کر کے کرتے ہیں. آج ہی ماشاءاللہ سینکڑوں ہزاروں اسلامی بھائی یہاں موجود ہیں، لیکن یہ جو اجتماع ہے یہ باب المدینہ میں 11 مقامات پر ہو رہا ہے. آج انشاءاللہ جو اجتماع ہو رہا ہے مدرسۃ المدینہ، یہ کابینہ ہے فیضان عثمان غنی، اور یہاں آج انشاءاللہ 111 حافظ قرآن جو حفاظ ہوئے ہیں ان کے درمیان، اور 277 مدنی منے جو ناظرہ انہوں نے قرآن پاک ختم کیا ہے، ان کو انشاءاللہ ان کی فراغت کی اسناد پیش کی جائیں گی. اللہ کریم تمام مدنی منوں جنہوں نے حفظ مکمل کیا، ناظرہ مکمل کیا، ان کے علم عمل میں برکتیں عطا فرمائے، ان کے حافظوں کو مضبوط فرمائے، ان کو، ان کے والدین کو اور ان کے اساتذہ کو جزائے خیر عطا فرمائے. جو قرآن پاک حفظ کرنے والوں سے وعدہ ہے، جو احادیث میں جو فضائل بیان ہوئے حفظ و ناظرہ مکمل کرنے والوں کے، اللہ کریم وہ فضائل ان کو، ان کے والدین کو اور ان کے اساتذہ کو عطا فرمائے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے بیان سے پہلے کچھ اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، نیت المؤمن خیر من عملی، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے. سب سے پہلے یہ نیت کرتے ہیں کہ اللہ کی رضا کے لیے اول تا آخر بیان میں شرکت کروں گا، ادھر ادھر دیکھنے سے بچتے ہوئے، بات چیت کرنے سے بچتے ہوئے، موبائل فون کے استعمال سے بچتے ہوئے، ممکن ہوا تو بیان کی تعظیم کی نیت سے دو زانوں بیٹھ کر بیان سنوں گا. تو ماشاءاللہ جن کے لیے ممکن ہو وہ دو زانوں بیٹھ جائیں، جس طرح التحیات میں بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ، با ادب بیٹھنے کا ثواب کمائیں گے. تھک جائیں
پھر جیسے چاہیں بیٹھ جائیں، پھر یاد آ جائے، پھر دو زانوں بیٹھ جائیں، تو انشاءاللہ با ادب بیٹھنے کا ثواب بھی کمائیں گے۔ درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل و برکات ہیں، بہت ساری احادیث درود پاک کے فضائل میں ملتی ہیں۔ ایک بہت ہی خوبصورت حدیث پاک جس میں اس کو سننے کے بعد انشاءاللہ ایمان بھی تازہ ہوگا، اور جس کو کہتے ہیں نا محبت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں، انشاءاللہ مزید اضافہ بھی ہوگا۔ میرے آقا فرماتے ہیں ان اللہ وکل بقبری ملکن، بے شک اللہ تعالی نے ایک فرشتہ میری قبر پر مقرر فرمایا ہے، اعطاہ اسماع الخلائق، جسے تمام مخلوق کی آوازیں سننے کی طاقت اللہ نے عطا فرمائی ہے، تمام مخلوق کی، صرف انسانوں کی نہیں، اللہ کی مخلوق میں جنات بھی ہیں، چرند بھی ہیں، پرند بھی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کو تمام مخلوق کی آواز سننے کی طاقت عطا فرمائی۔ پھر فرمایا فلا یصلی علی احد الا یوم القیامہ الا ابلغنی باسمہ واسم ابی ھذا فلان ابن فلان قد صلی علیک، آقا فرماتے ہیں پس قیامت تک جو کوئی مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو وہ مجھے اس کا اور اس کے باپ کا نام پیش کرتا ہے، اور کہتا ہے فلاں بن فلاں نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر درود پاک پڑھا ہے۔ ذرا غور کیجئے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی منوں اور مدنی چینل کے ناظرین، کونین کے والی نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں میری قبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک فرشتہ مقرر فرمایا، اور جس کو پاور کیا ہے، تمام مخلوق کی آواز سن لیتا ہے۔ غور کیجئے مدینہ منورہ میں روضہ انور پر موجود ایک فرشتہ ساری دنیا میں ہونے والے درود پاک کی آواز کو سن لیتا ہے۔ آج باب المدینہ کے علاقے گارڈن سے درود پڑھو، افریقہ سے پڑھو، امریکہ سے پڑھو، یورپ سے پڑھو، وہ فرشتہ ہزاروں میل کی دوری سے وہ درود سن لیتا ہے، اس کی سماعت کا عالم کیا ہے، غور کیجئے۔ ٹھیک ہے، اچھا پھر صرف سنتا نہیں، سننے والے کو پہچان بھی لیتا ہے کہ کس نے پڑھا ہے۔ اچھا صرف اسے نہیں پہچانتا، اس کے والد کو بھی پہچان لیتا ہے۔ یعنی یہ غیب کا علم، یہ کمال اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فرشتے کو عطا فرمایا جو روضہ رسول کے باہر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گویا در کا دربان ہے۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ دربان کی سماعت کا عالم یہ ہے، تو مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سماعت کا عالم کیا ہوگا؟ جب ہی تو ہم کہتے ہیں نا دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان، کان لعلِ کرامت پہ لاکھوں سلام۔ پھر ایک اور بڑی خوبصورت بات، یہ تو ہو گئی بات عقیدے کی، ایمان کی، پھر بات آئی کہ فرشتہ جو درود پڑھتا ہے اس کا نام دربار رسالت میں اس کے والد کے ساتھ پیش کرتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کو کسی سے بڑا پیار ہو، آپ کسی کی بڑی عزت کرتے ہو، اور کوئی آ کر بتائے کہ آپ کا تذکرہ وہاں ہو رہا تھا، کتنا اچھا لگتا ہے، اچھا میری بات ہو رہی تھی، اچھا میرا نام لیا گیا، واقعی میرے بارے میں بات ہو رہی تھی۔ فار ایگزامپل آپ کو کوئی آ کر کہے آپ کے پیر صاحب کے پاس آپ کا نام لیا گیا، کتنا مزہ آئے گا، اچھا مجھے وہاں یاد کیا گیا، اچھا میرا نام لیا گیا، کتنا مزہ آ رہا ہے۔ اب جس غلام کا نام دربار رسالت میں لیا جائے، وہ ایک بار درود پڑھے، فرشتہ ایک بار عرض کرے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ کا غلام فلاں اس کے والد کا نام یہ ہے، اس نے آپ پر درود پڑھا ہے۔ جتنی بار درود پڑھیں اتنی بار حاضری لگتی جائے گی، جو سو بار درود پڑھے سو بار نام لیا جائے، جو ہزار بار درود پڑھے ہزار بار نام لیا جائے۔ ارے ذرا سوچو تو صحیح، جس کا نام روزانہ سینکڑوں بار دربار رسالت میں لیا جائے گا، کبھی تو آقا کرم فرمائیں گے کہ چلو میرا غلام روزانہ یاد کرتا ہے، آج اس کی بگڑی بنا دیتے ہیں، اس پر نگاہ رحمت فرما دیتے ہیں۔ یاد رکھیں میرے آقا کی ایک نگاہ رحمت ہو گئی، سارے بگڑے کام بن جانے ہیں۔ امام اہل سنت فرماتے ہیں نا، قسمت میں لاکھ پیچ ہوں سو بل ہزار کج، قسمت میں لاکھ پیچ ہوں سو بل ہزار کج، آقا یہ ساری گتھی اک تیری سیدھی نظر کی ہے،
بس ایک نگاہ رحمت پڑ گئی سارے کام سیدھے ہو جانے ہیں. تو پڑھیں درود پاک تاکہ بار بار حاضری لگتی رہے, بار بار میرا نام دربار رسالت میں پہنچتا رہے. آئیے مل کر جو یہاں موجود مدنی منے ہیں, اساتذہ ہیں, ان کے سرپرست ہیں, مل کر درود پاک پڑھ لیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آج چونکہ بڑی تعداد میں مدنی منے یہاں جمع ہیں تو آج میں اپنے مدنی منوں کو کچھ پیاری پیاری کہانیاں سنانے آیا ہوں. تو سارے مدنی منے توجہ کے ساتھ, مدنی چینل کے ناظرین بھی یہاں موجود بڑے بھی, لیکن کہانیاں بڑی دلچسپ ہیں اور اس میں ہم سب کے لیے بہت سارے مدنی پھول ہیں. ایک واقعہ, ایک قافلہ گیلان سے بغداد شریف کی طرف رواں دواں تھا. عراق کا شہر ہے وہ گیلان بھی اور بغداد عراق کا دارالحکومت ہے, کیپٹل ہے. جب یہ قافلہ ہمدان شہر سے روانہ ہوا تو جیسے ہی جنگل شروع ہوا ڈاکوؤں نے اس قافلے کو گھیر لیا اور اب اس قافلے والوں میں لوٹ مار کرنا شروع کر دی, اس قافلے کا مال و اسباب لوٹنا شروع کر دیا. اس قافلے میں ایک نوجوان بھی تھا جس کی عمر 18 سال کے آس پاس تھی, کوئی بڑی عمر کا عمر نہیں تھی, 18 سال کا نوجوان تھا. آپ میں بھی ہو سکتا ہے 16, 17, 18 سال کے کافی سارے اسلامی بھائی ہوں گے. ایک ڈاکو اس نوجوان کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا, صاحب زادے تمہارے پاس کچھ ہے؟ نارملی لوگ ڈاکوؤں کو چوروں کو بتاتے نہیں کہ کچھ ہے یا نہیں ہے. نوجوان نے کہا, ہاں میرے پاس 40 دینار ہیں جو میرے کپڑوں کے اندر سلے ہوئے ہیں. اب وہ ڈاکو جو تھا وہ سوچنے لگا کہ یہ بچہ عجیب بچہ ہے, بتا رہا ہے میرے پاس پیسے بھی ہیں, کہاں چھپے ہوئے ہیں یہ بھی بتا رہا ہے. کہ نوجوان مذاق نہ کرو, سچ سچ بتاؤ. نوجوان نے کہا, یہ دیکھ لو میرے بغل کے اندر سلے ہوئے ہیں کپڑے کے اندر. اب یہ ڈاکو بڑا حیران کہ یہ کیسا نوجوان ہے, اپنا پیسے بھی بتا رہا ہے, کدھر چھپائے وہ بھی بتا رہا ہے. اب یہ اس نوجوان کو پکڑ کر اپنے سردار کے پاس لے گیا. سردار کو کہا کہ یہ عجیب نوجوان ہے, ہمیں لوگ دیکھ کر مال چھپا لیتے ہیں, یہ بتا بھی رہا ہے کتنے ہیں کہاں ہیں یہ بھی بتا رہا ہے. اب جو ڈاکو کا سردار تھا اس نے نوجوان سے کہا, کیا بات ہے, لوگ تو ڈاکوؤں سے مال چھپاتے ہیں مگر تم بغیر سختی کے سارا مال بتا رہے ہو. تو اس نوجوان نے کیا کہا, یہ غور طلب بات ہے میرے مدنی منو بالخصوص. نوجوان کہتا ہے کہ میری ماں نے گھر سے چلتے وقت مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ بیٹا ہر حال میں سچ بولنا, بس میں اپنی ماں کے ساتھ کیا ہوا وعدہ نبھا رہا ہوں. اب جب نوجوان کا یہ بیان سنا ڈاکو نے اور ڈاکوؤں کے سردار نے کہ ایک نوجوان اپنے مال کو نہیں دیکھ رہا, اپنی ماں کے ساتھ کیے ہوئے سچے وعدے کو یاد رکھا ہوا ہے کہ بیٹا ہر حال میں سچ بولنا, اس لیے میں نے سچ بول دیا. اب سچی زبان سے بات نکلی تھی وہ اس ڈاکو کے سردار کے دل میں اتر گئی. وہ سردار رونے لگا اور کیا کہتا ہے کہ بیٹا کس قدر خوش بخت ہو, تم کتنے اچھے نوجوان ہو کہ اپنی ماں سے کیے ہوئے وعدے کو یاد رکھا ہے, اپنے مال کے لٹنے کا تمہیں خوف نہیں ہے. میں کس قدر ظالم ہوں کہ اپنے خالق و مالک کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پامال کر رہا ہوں اور مخلوق خدا کا دل دکھا رہا ہوں. یہ کہنے کے بعد وہ ڈاکو جو ہے اپنے پورے قافلے والوں کے ساتھ اس نے توبہ کی, اللہ کے حضور توبہ کی اور سارا مال قافلے والوں کو واپس لوٹا دیا. سیکھنے کو کیا ملا, سوچنے والی بات ہے. اس نوجوان نے یہ نہ کہا کہ ڈاکا مت مارو, یہ نہ کہا ہمارا مال واپس دے دو, یہ نہ کہا یہ غلط کام کیوں کرتے ہو, سچی بات کی, وعدے کی پاسداری کی بات کی. تاثیر کا تیر بن کر اس ڈاکوؤں کے سردار کے دل میں پیوست ہوئی, سب نے توبہ کر لی. تو پتا چلا سچے کی بات اثر کرتی ہے, سچے کی بات تبدیلی لے آتی ہے. اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں, میرے مدنی منوں, آپ جاننا چاہیں گے یہ 18 سال کا نوجوان کون تھا جس نے ایک جملے سے, چند باتوں سے پورے قافلے کی حفاظت بھی کر لی اور ڈاکوؤں کے لیے توبہ کا سامان بھی ہو گیا. وہ نوجوان کوئی اور نہیں, ہم سب کے پیر, پیران پیر,
پیر دستگیر، روشن ضمیر، قطب ربانی، محبوب سبحانی، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی، غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ غوث پاک کی جوانی میں ہی یہ غوث پاک کا انداز تھا۔ یہاں ماں باپ کے لیے کتنا درس ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کیا تربیت دیتے ہیں۔ وہاں ان کی ماں نے کیا کہا تھا، بیٹا جھوٹ نہ بولنا، ہمیشہ سچ بولنا۔ مال بھی واپس آ گیا، مال نہ گیا بلکہ پورے ڈاکوؤں کے جو قافلہ تھا، ڈاکوؤں کا گروہ تھا، اس کی بھی اصلاح ہو گئی۔ تو جو والدین مجھے سن رہے ہیں، ہمیشہ اپنے بچوں کو سچ کی تلقین کریں، سچ کو آنچ نہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے سچ بولیں، آپ بھی سچ بولیں۔ بعض اوقات ماں باپ بچوں کی غیر دانستہ ان ڈیلیبریٹلی یہ تربیت کر رہے ہوتے ہیں کہ جھوٹ بول دو۔ مثال کے طور پہ آپ گھر پر ہیں، کسی کا فون آیا، آپ نے کہہ دیا کہ کہہ دو ابو گھر پہ نہیں ہیں، تو آپ نے بچے کی تربیت کی نا کہ بیٹا جھوٹ بول دو۔ دروازے پر کوئی آیا، آپ نے کہا جاؤ کہہ دو ابو سوئے ہوئے ہیں، آپ جاگتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ کہہ دو ابو سو رہے ہیں۔ اس کا مطلب آپ نے بچے کو سکھا دیا کہ بیٹا جب مشکل ہو، دل چاہے، تکلیف میں ہو، مزہ نہ آ رہا ہو، جھوٹ بول دینا چاہیے۔ اب یہی بچہ بچپن سے اپنے ابو کو دیکھ رہا ہے، اپنی امی کو دیکھ رہا ہے، سیکھ رہا ہے کہ فون پر کتنے جھوٹ بولے جا رہے ہیں۔ اب یہ جب بڑا ہوتا ہے تو ماں باپ کو گھماتا ہے، کیونکہ تربیت تو آپ نے کی تھی۔ ابھی آپ کو کہتا ہے ابو میں وہاں نہیں گیا تھا، نہیں نہیں میں نے یہ نہیں کیا تھا، میں تو ابھی آ گیا تھا، اس وجہ سے دائر ہو گئی تھی، کیونکہ اب آپ نے اس کو جھوٹ بول بول کر ٹریننگ دے دی۔ تو مدنی منوں سے بھی عرض ہے کہ وہ جھوٹ نہ بولیں، سچ بولیں۔ اور ماں باپ والدین سے بھی گزارش ہے کہ برائے کرم اپنی زندگی میں یہ حصہ بنا لیں کہ انشاءاللہ نہ ہم نے جھوٹ بولنا ہے، نہ اپنے بچوں کو جھوٹ بولنے دینا ہے۔ ایک اور بڑی پیاری کہانی، حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بہت سے بچے جمع ہو جاتے اور آپ انہیں تربیت بھی فرماتے، اور اللہ کے بتائے سے، اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو علم غیب عطا کیا، تو آپ بچوں کو بتا دیتے کہ تمہارے گھر میں فلاں فلاں چیز تیار ہوئی ہے اور تمہارے گھر والوں نے یہ یہ چیز پکا کر کھائی ہے۔ بچے گھر جاتے، گھر جا کر کہتے آج گھر میں یہ پکا تھا، گھر والے کہتے نہیں، کہ نہیں ہاں پکا تھا اور آپ نے بچا کر بھی رکھی ہے۔ گھر والے حیران ہو جاتے کہ ہم جو چھپا کر کام کرتے ہیں، یہ بچے آ کر وہی باتیں بتا دیتے ہیں۔ تو کہا یہ بتاؤ تمہیں کس نے بتایا؟ تو ان بچوں نے کہا میں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بتاتے ہیں۔ تو اب لوگوں نے کیا کیا، اپنے بچوں کو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آنے سے روک لیا کہ اب تم نے نہیں جانا وہاں پر، یہ تو گھر کی باتیں بتا دیتے ہیں، اتنا سارا تمہیں بتا دیتے ہیں، حالانکہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کی تربیت فرماتے۔ اب معاذ اللہ انہوں نے اللہ کے نبی کے بارے میں کیا کہا کہ یہ جادوگر ہیں، ان کے پاس نہ جایا کرو۔ اب انہوں نے سارے بچوں کو ایک کمرے میں، مکان میں بند کر دیا کہ اب حضرت عیسیٰ کے پاس نہ چلے جائیں علیہ السلام۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بچوں کو تلاش کرتے ہوئے تشریف لائے اور ان لوگوں سے کہا کہ بچے کہاں ہیں، آج نہیں آئے؟ تو کہا بچے تو یہاں نہیں ہیں۔ تو آپ نے فرمایا اس مکان میں کون ہے؟ تو انہوں نے کہا مکان میں بچے نہیں ہیں، بلکہ یہ تو معاذ اللہ، دیکھیں جھوٹ کتنا برا فعل ہے۔ وہ والدین کہتے ہیں یہ بچے نہیں ہیں، یہ تو سور کے بچے ہیں، جانور کے بچے ہیں۔ اللہ کے نبی سے جھوٹ بولا، تفسیر خزائن العرفان میں یہ واقعہ موجود۔ تو آپ نے فرما ایسا ہی ہوگا، تم کہہ رہے ہو کہ یہ سور کے بچے ہیں، کہا ایسا ہی ہوگا۔ اور جب دروازہ کھولا گیا تو وہ سارے کے سارے بچے سور بن چکے تھے۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اے مدنی چینل کے ناظرین، جھوٹ یہ کس قدر برا فعل ہے، یہ اللہ کو کس قدر سخت ناپسند ہے۔ اللہ کے نیک بندوں کے آگے جھوٹ بولنا یہ تو اور زیادہ شدید ہے، لیکن کہیں بھی جھوٹ نہیں بولنا، سچ کو کبھی آنچ نہیں ہے، سچا کبھی نقصان میں نہیں رہتا۔ ایک تیسری کہانی، ایک تیسرا واقعہ بھی سنیے۔ حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بعض ساتھیوں کے ساتھ ایک سفر میں تھے، راستے میں ایک جگہ ٹھہرے اور کھانے کے لیے دسترخوان بچھایا۔ اتنے میں ایک بکریا چرانے والا چرواہا وہاں آ گیا۔ آپ نے فرمایا آئیے آپ بھی کچھ دسترخوان سے لے لیجئے۔ چرواہا کیا کہتا ہے، میرا روزہ ہے۔
حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ تم اتنی گرمی کے دن نفل روزہ رکھے ہوئے ہو جبکہ تم ان پہاڑوں میں بکریاں بھی چراتے ہو، بڑی گرمی ہو رہی ہوگی. اس نے کہا اللہ کی قسم میں اس لیے کر رہا ہوں کہ زندگی کے گزرے ہوئے دنوں کی تلافی کر لوں. اب آپ نے اس کی پرہیزگاری کا امتحان لینا چاہا، آپ نے کہا چیک تو کروں کتنا ایماندار ہے. فرمایا ایک بکری، اتنی ساری بکریاں ہیں، مجھے بیچ دو اور اس کی قیمت اور گوشت بھی میں تم کو ہی دے دوں گا تاکہ تم اس سے روزہ افطار کر سکو، روزہ بھی رکھا ہے تم نے. اس نے جواب دیا بکریاں میری تھوڑی ہیں، میرے مالک کی ہیں، میں اس کی بکریاں چرا رہا ہوں. تو آپ نے آزمانے کے لیے کہا کہ اپنے مالک کو کہہ دینا کہ ایک بکری کو بھیڑیا لے گیا، چیک کر رہے تھے کہ یہ کتنا ایماندار ہے، پیسے بھی لے لو، ذبح کر کے گوشت بھی تمہیں دے دوں گا، اور مالک کو کہہ دینا کہ ایک بکری کو بھیڑیا لے گیا. وہ بندہ کیا کہتا ہے، اس کا مفہوم یہ تھا کہ مالک کو تو کہہ دوں گا مگر اللہ کو کیا جواب دوں گا، اللہ تو دیکھ رہا ہے، وہ میری حقیقت جانتا ہے، میری پکڑ فرمائے گا. جب آپ رحمت اللہ تعالی نے یہ سنا، اب جان گئے کہ یہ بڑا ایماندار ہے. آپ نے انعام کیا دیا، ایک بکری بیچ کر کچھ پیسے بےمانی سے وہ کما سکتا تھا، اس نے وہ حرام روزی ٹھکرا دی. انعام کیا ملا کہ یہ حضرت واپس تشریف لے گئے اور مدینہ شریف جا کر اس کے مالک سے وہ غلام بھی خریدا، ساری بکریاں خریدی، اس چرواہے کو آزاد کر دیا اور بکریاں بھی ساری اس کو تحفے میں دے دی. ایک بکری حرام کمانے کو چھوڑا، ساری بکریاں اسے مل گئیں، وہ خود بھی آزاد ہو گیا. تو پتہ چلا کہ سچ بولنے والا ہمیشہ کامیاب رہتا ہے. میں آپ کو قرآن و حدیث اور بزرگوں کے واقعات سنا رہا ہوں، کہانیاں ہیں مگر یہ وہ کہانیاں ہیں جو ہماری کتابوں میں لکھی، قرآنی واقعات بتا رہا ہوں. اور سارے واقعات میں پتہ کیا چل رہا ہے کہ جھوٹ بولنے والا پھنس جاتا ہے، سچ بولنے والا کامیاب رہتا ہے. آئیے مل کر نعرہ لگاتے ہیں، جھوٹ کے خلاف اعلان جنگ ہے، نہ جھوٹ بولیں گے نہ جھوٹ بلوائیں گے انشاءاللہ. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، جھوٹ بولنے کے حوالے سے اب عذاب کتنے، یہ ہے کتنا برا کام. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرمان، میرے آقا فرماتے ہیں خواب میں ایک شخص میرے پاس آیا اور بولا چلیے، میں اس کے ساتھ چل دیا، میں نے دو آدمی دیکھے، ان میں ایک کھڑا تھا دوسرا بیٹھا تھا، کھڑے ہوئے شخص کے ہاتھ میں لوہے کا زنبور یعنی لوہے کی سلاخ، ایک راڈ ہے اس لوہے کی، اس کا اگلا حصہ مڑا ہوا ہے، اور جسے وہ بیٹھے ہوئے شخص کے جبڑے میں ڈالتا اس سے گدی تک چیر دیتا، پھر زنبور نکال کر دوسرے جبڑے میں ڈالتا اور اس کو چیر دیتا، کبھی ہونٹوں میں انگلیاں ڈال کر زور سے کھینچیں پتہ چلتا ہے درد ہونے لگ جاتا ہے، لوہے کا زنبور ڈال کر اتنا کھینچا جائے گا کہ گدی تک چلا جائے، پھر دوسری طرف. میرے آقا فرماتے جب یہ دوسری طرف والے کو چیرتا پہلا صحیح ہو جاتا، اب دوبارہ پہلے پر یہ کام کرتا. تو میں نے پوچھا یہ کیا ہے، اس نے کہا یہ جھوٹا شخص ہے، اسے قیامت تک قبر میں یہی عذاب دیا جاتا رہے گا. ذرا سوچئے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، میرے مدنی منوں، میرے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، بات بات پر جھوٹ بولنے والا، دوستوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولنے والا، لطیفے سنا کر تفریح کا اہتمام کر کے جھوٹ بولنے والا، کہتا ہے میں تو مذاق میں جھوٹ بول رہا تھا، میں تو ایسے تفریح میں جھوٹ بول رہا تھا. سوچئے یہ تفریح، کہیں یہ مذاق آپ کو مہنگا نہ پڑ جائے. قبر کے اندر اگر یہ زنبور والا عذاب جو آپ کے اللہ نہ کرے جبڑے کو چیرنے والا عذاب ہو گیا تو کیا جواب دو گے. خدا را جھوٹ کے قریب بھی نہ جائیے. حضرت حاتم اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ہمیں یہ بات پہنچی ہے کہ جھوٹا دوزخ میں کتے کی شکل میں جائے گا، حسد کرنے والا جہنم میں سور کی شکل میں بدل جائے گا، اور غیبت کے کرنے والا جہنم میں بندر کی شکل میں بدل جائے گا. الامان والحفیظ، ہمیں تو جنت میں جانا ہے، ہمیں تو اللہ سے دعا ہے کہ لمحہ بھر بھی جہنم میں داخل نہ کیا جائے. لیکن جھوٹ بولنے والا، ارے سچے آقا کے غلام ہو. امام اہل سنت کا وہ شعر ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے آقا کیسے،
سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں۔ سچی بات سکھانے والے آقا کا غلام کیا جھوٹ بولنے والا ہوتا ہے؟ کیا میلاد منانے والا غلام جھوٹ بولتا ہے؟ میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ ترجمہ کنز الایمان، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو۔ قرآن کہتا ہے سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، مگر آج ہماری گیدرنگز، ہماری دوستیاں، ہمارے جاننے والے، ہمیں اچھا بھی وہی لگتا ہے جو جھوٹ زیادہ بولتا ہے، جو ٹیڑھی باتیں زیادہ کرتا ہے۔ میرے مدنی منوں، آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ مدرسے میں درجے میں دوست اس کو بنائیں جو سچ بولنے والا ہو، جو نماز پڑھنے والا ہو، جو اساتذہ کا ادب کرنے والا ہو، جو اپنے والدین کا ادب کرنے والا ہو، جو آپ کے ساتھ بیٹھ کر آپ کو گھر کی باتیں بتائے، جو گھر میں آ کر اپنے بھائی بہنوں کی غیبتیں کرتا ہو، جو آپ کے ساتھ بیٹھ کر لوگوں کا مذاق اڑاتا ہو، اس بچے کے ساتھ نہ بیٹھیں، اس مدری منع سے دوستی نہ رکھیں۔ سچے ڈھونڈیے، سچے اللہ والے ہوتے ہیں، اللہ کے نیک بندوں کا ساتھ اپنائیے۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، سچائی جو ہے نا، یہ ایک ایسا عمل ہے، صدق یہ ایسا حسن ہے جس سے انسان کا چہرہ پر نور اور قلب مطمئن اور پر سکون ہوتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ سچائی ہر مذہب کے لوگ پسند کرتے ہیں، دنیا میں کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو جھوٹ کو پسند کرتا ہو۔ ہر ریلیجن، ہر قوم، ہر نسل کے لوگ سچ کو پسند کرتے ہیں، اے میرے بیچے اسلامی بھائیوں۔ اور جو جھوٹا ہے نا، وہ غیر مطمئن، پریشان، شرمندہ ہونے کا خوف۔ مثال کے طور پہ اگر کسی شخص کی جھوٹ بولنے کی عادت ہے، اب اسے ہمیشہ جھوٹ کو یاد رکھنا پڑے گا، وہ بے چین بھی رہے گا کیونکہ کسی کو اس نے کہہ دیا میں فلاں جگہ رہتا ہوں۔ مثال کے طور پہ ہمارے پاس یہاں پر کوئی ایسا اسلامی بھائی ہے جو رنچوڑ لائن میں رہتا ہے، چلے رنچوڑ لائن قریب ہے، اس کی مثال دے دیتے ہیں۔ اور اس کو کسی نے کہا کہاں رہتے ہو، کہتا ہے میں تو ڈیفنس میں رہتا ہوں، رنچوڑ لائن کا ایڈریس نہیں دینا۔ اب ساری زندگی یاد رکھنا ہے کہ میں نے اس کو ڈیفنس کا ایڈریس بتایا ہے، تو دوبارہ جب بھی اس نے پوچھنا ہے مجھے یہی بتانا ہے میں نے ڈیفنس میں رہنا ہے۔ اب ٹینشن، فائلیں سنبھالنی پڑتی ہیں، فلاں کو بتایا ہوگا میرے پاس یہ والی گاڑی ہے، فلاں کو بتایا ہوگا میں اس والی کمپنی میں کام کرتا ہوں، کسی کو بتایا ہوگا جناب آفس لیٹ گئے ہوں گے آپ، بچوں پر میں تھوڑی دیر بعد آتا ہوں، مدنی منوں سے تھوڑی دیر بعد بات کرتا ہوں، بڑے جو ہوتے ہیں جب نوکری پہ جاتے ہیں لیٹ ہو جاتے ہیں، کیوں لیٹ ہو گئے؟ وہ جناب وہ نانی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ اچھا آپ نے چھٹی کیوں کی؟ وہ دادی کا انتقال ہو گیا تھا۔ اب زندگی بھر یاد رکھنا ہے کہ آفس میں دادی کا انتقال ہو چکا ہے، اب دادی بیمار نہیں ہو سکتی کیونکہ پہلے مار دیا دادی کو، تو جھوٹ بول کر ٹینشن شروع ہو گئی نا، کہ جہاں جو جھوٹ بولا وہ یاد رکھنا پڑے گا۔ سچا آدمی اس کو ٹینشن نہیں کوئی نہیں، نیند سے اٹھا کر پوچھو کہاں رہتے ہو، بھائی میں رنچوڑ لائن میں رہتا ہوں۔ اچھا کہاں کام کرتے ہو؟ فلاں جگہ کام کرتا ہوں۔ آپ کی نانی کا کیا حال ہے؟ بس ٹھیک ہے، طبیعت خراب رہتی ہے، پہلے مارا تو نہیں تھا۔ آپ سمجھ رہے بات کو کہ جھوٹ بولنے والا پریشان ٹینشن میں، کیونکہ ہر کسی کو کچھ نہ کچھ جھوٹ بولا ہے، اب ایک جھوٹ سنبھالنے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑیں گے۔ سچا آدمی پرسکون، فریش، تو سچ کی یہ بھی ایک برکت ہے۔ اے میرے بیٹھے اسلامی بھائیوں اور مدری چینل کے ناظرین، آج کے اس بیان میں عرض کرنے یہ آیا ہوں کہ خدا را مسلمانوں کا حسن ہے، اسلام کا حسن ہے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک عادت ہے کہ آپ ہمیشہ سچ بات کرتے اور اپنے غلاموں کو بھی سچی بات کی تلقین کرتے۔ جبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں۔ ارے سچی بات سکھانے والے آقا کا غلام جھوٹا نہیں ہونا چاہیے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث سناتا ہوں، بخاری شریف کی حدیث ہے، عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنہ۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ بے شک سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے اور نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ پھر فرمایا کوئی شخص سچ بولتا ہے یہاں تک کہ اللہ عز و جل کے ہاں صدیق لکھ دیا جاتا ہے۔ سچ بولتا رہتا ہے، بولتا رہتا ہے، صدیق لکھ دیا جاتا ہے، مگر اس کے برعکس سنیے کہ بے شک
جھوٹ گناہ کی طرف لے جاتا ہے اور گناہ جہنم کی طرف لے جاتا ہے. پھر کیا فرمایا؟ بے شک بندہ جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ عز و جل کے ہاں کذاب یعنی بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا لکھ دیا جاتا ہے. اے بات بات پر جھوٹ بولنے والو، اے دوستوں کو خوش کرنے کے لیے جھوٹے واقعات سنانے والو، اے اپنی بات کو مکمل اور سامنے والے پر روب جمانے کے لیے جھوٹ بولنے والو، اے بہانے تلاش کرنے کے لیے جھوٹ بولنے والو، اگر جھوٹ بولتے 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 اللہ کے یہاں کذاب لکھ دیے گئے پھر مرنے کے بعد کیا بنے گا؟ غور کیجئے کاروبار میں کتنا جھوٹ بولا جاتا ہے. سیلز مین تو رکھا وہی جاتا ہے جو اچھا جھوٹ بولنے والا ہو. توبہ توبہ. وہ نوکری کرنے والا سوچے جو جھوٹ بول کر رزق کما رہا ہے، وہ کاروبار کرنے والا سوچے جو جھوٹ بول کر مال بیچ رہا ہے، نہیں جناب میرا پڑتا ہی اتنے کا ہے، میری خرید ہی اتنے کی ہے، پکا کلر ہے، ارے آپ لے جائیے بالکل 100% صحیح مال ہے. اگلا گھر جا کے سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے کہ اس نے قسم کھا کر دیا تھا پھر بھی مال ٹھیک نہیں ہے. کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ کیا سچ بول کے رب روزی نہیں دے گا؟ یہ کیوں دماغ میں بیٹھ گیا ہے؟ ارے جب ہم بچپن سے ایک بات سنتے آ رہے ہیں، دانے دانے پہ لکھا ہے کھانے والے کا نام، جو رزق میرے نصیب میں لکھا ہے مل کر رہے گا، پھر کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ کیا جھوٹ سے پیسہ بڑھ جائے گا؟ ارے روزی حرام ہو سکتی ہے، برکت چلی جائے گی اور جھوٹ کا عذاب بھی باقی رہ جائے گا. ابھی جو عذاب سنا آپ نے کہ یہ جو جبڑے ہیں یہ چیر دیے جائیں گے، یہ کون برداشت کر سکتا ہے؟ تو خدا را اور خوش نصیب ہے وہ مسلمان جو سچ بولتا ہے، سچ بولتا ہے، بولتا رہتا ہے. ہم نے حدیث بخاری شریف میں سنا اللہ کے یہاں صدیق لکھ دیا جاتا ہے، سچ بولنے والا لکھ دیا جاتا ہے. کتنا خوش نصیب ہے وہ مسلمان جو رب کی بارگاہ میں سچا لکھا ہوا ہے. تو آئیے نیت کرتے ہیں کہ ہم جھوٹ کے قریب بھی نہیں جائیں گے. جھوٹ کے خلاف جنگ، نہ جھوٹ بولیں گے نہ بلوائیں گے انشاءاللہ عزوجل. جھوٹ کتنا برا عمل ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب بندہ جھوٹ بولتا ہے، ترمذی شریف کی حدیث، جب بندہ جھوٹ بولتا ہے تو جھوٹ کی بدبو سے فرشتہ ایک میل دور ہو جاتا ہے. ایک جھوٹ بولا فرشتہ ایک میل دور. صبح سے شام جو جھوٹ بولتا ہے، بندہ کہتا ہے گھر میں برکت نہیں، دعا قبول نہیں ہوتی، بیماریاں جاتی نہیں، ٹینشن میں رہتا ہوں، پتا چلا جھوٹ بول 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 کے فرشتے بھی دور کر دیے. تو اے جھوٹ بولنے والو توبہ کر لو، سچ فقط سچ آپ بولنے کی عادت ڈالیں، پھر دیکھیں قلب میں اطمینان کیسی تراوٹ آپ محسوس کریں گے. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، کسی کو کہو منافق کتنا برا لگتا ہے. مسلمان کو منافق واقعی نہیں کہنا چاہیے، لیکن یہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے منافق کی چار علامتیں بتائی ہیں. خدا نہ خواستہ اگر یہاں موجود اسلامی بھائیوں میں سے کسی میں ہیں، یا مدنی چینل کے ناظرین غور کریں کہ اللہ نہ کرے کہیں یہ علامتیں تو ہم میں نہیں، یہ منافق کی علامتیں فرمائیں. بخاری شریف کی حدیث، سرکار والا تبار ہم بے قصوں کے مددگار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا چار باتیں جس میں ہوں گی وہ پکا منافق ہے. سوچئے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں، اور جن میں سے کسی میں ایک بات ہوگی اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی یہاں تک کہ وہ اسے چھوڑ دے. تو پتا چلا کہ یا تو ایک بات ہوگی تو نفاق کی ایک علامت ہو جائے گی، اور خدا نہ خواستہ کسی میں چاروں ہوں وہ پکا منافق. اب غور سے سنیے وہ چار بری عادتیں کیا ہیں. خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایک بھی ہمارے اندر ہے آج کے اس مبارک اجتماع میں، واقعی آج بڑا مبارک اجتماع ہے، جہاں 111 حافظ قرآن بیٹھے ہوں، جہاں 277 ناظرہ قرآن پڑھنے والے بچے بیٹھے ہوں، جہاں ان کے قاری صاحبان اور یہ سینکڑوں اللہ کا نام لینے والے مدنی مننے بیٹھے ہوں. روایتوں میں آتا ہے جب اللہ زمین والوں پر عذاب دینے کا ارادہ کرتا ہے، جب مدنی منوں کو بچوں کو قرآن پڑھتے ملاحظہ فرماتا ہے عذاب کو روک لیتا ہے. یہ بچے ہم پر عذاب نہ آنے کا سبب ہیں، اللہ ان کو خوش رکھے، ان کو سلامت رکھے. یہ مبارک اجتماع ہے، اللہ کی رحمتوں کا ہمیں امید ہے نزول ہو رہا ہوگا. تو آؤ آج نیت کرتے ہیں کہ اگر ان چار علامتوں میں سے کوئی بھی علامت میرے اندر ہوئی
آج اس سے پکی توبہ کر کے اٹھ کر جاؤں گا. پہلی علامت فرمایا جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو خیانت کرے. منافق کی پہلی علامت کیا ہے؟ امانت رکھی جائے اس میں خیانت کرے. تو جب بھی آپ کے پاس کوئی امانت رکھے اسے پوری لوٹائیں. بعض اوقات کاروباری لوگوں میں کیا ہوتا ہے, کسی کے پیسے نکلتے ہیں اگلا حساب بھول جاتا ہے. یہ بچے مدنی منڈے بھی غور سے سنیں, مجھے تو فلاں کی پینسل ملی ہے, یہ فلاں کا بیگ ملا ہے, پتہ بھی یہ کس کا ہے؟ یہ نہیں بھی پتا تو قاری صاحب کو تو بتایا جا سکتا ہے, مجھے تو مل گیا بس میرا ہو گیا. اسی طرح کاروبار میں کسی کے پیسے آپ کی طرف آئے, حساب وہ بھول گیا بےچارا, بندہ کہتا وہ بھی بھول گیا چلو جان چھوٹی پیسے رکھ لو. یہ بالکل درست نہیں ہے. اس کی امانت ہے, اس تک پہنچائیے ورنہ قیامت کے دن جواب دینا پڑ جائے گا. اور یہ منافق کی علامت بتائی کہ جب امانت رکھوائی جائے اس میں خیانت کرے. دوسری علامت جب بات کرے تو جھوٹ بولے. یہ جھوٹ بولنا یہ منافق کی علامت ہے. تیسری علامت جب وعدہ کرے تو دھوکہ دے. ارے کل آپ کا کام کر دوں گا, پرسوں پکا, بس ایک ہفتے بعد تو آپ پیمنٹ لے لو اپنی, ایک مہینے بعد تو آپ کا کام ہو گیا, سمجھو ہو گیا. اگلا بولے یار چلو اتنے پکی بات کر رہا ہے, قسمیں بھی کھاتے ہیں لوگ. بلکہ جملے دل میں کیا ہیں, وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو گیا. توبہ توبہ توبہ. ارے مسلمان وعدے کا خلاف کرنے والا ہوتا ہے. اے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں میں آپ کو آپ کے آقا کا واقعہ سناتا ہوں. ابو الحمصہ کہتے ہیں ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی لین دین ہوا, پیارے آقا سے کچھ مال خریدا, کہا حضور یہیں کھڑے رہیے میں پیسے لے کر آتا ہوں. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے وعدہ فرما لیا کہ میں یہیں کھڑا ہوں تم آ جاؤ. وہ صحابی کہتے ہیں میں گھر گیا, گھر جا کر بھول گیا, تین دن بعد مجھے یاد آیا کہ میں نے سرکار علیہ الصلوۃ والسلام سے وعدہ کیا تھا کہ آپ یہیں کھڑے رہے میں آ رہا ہوں. کہتے تین دن بعد گیا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وہیں کھڑے ہیں, اور جب وہاں گیا تو ناراض نہ ہوئے, غصہ نہ کیا. کہتے نوجوان تم نے مجھے مشکل میں ڈال دیا, میں تمہاری وجہ سے تین دن یہیں کھڑا رہا. اے میرے بیٹھے اسلامی بھائیوں غور کیجئے, ہمارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یوں وعدہ نبھائیں. اور بندہ یہاں وعدے پہ وعدے کیے جائے کوئی وعدہ نہ نبھائے, یہ بری عادت منافق کی علامت. یہ مدنی منے بھی غور کریں کہ یہ آپس میں وعدے کر لیتے ہوں گے, اس قاری صاحب سے وعدہ کر لیتے ہوں گے, اپنے امی ابو سے وعدہ کرتے ہوں گے وعدہ اب یہ نہیں کروں گا, مگر دل میں یہی خیال ہے کہ ابو کو آج کہہ دو پھر کل تو کرنا وہی ہے جو میں نے وعدہ نہیں کیا. بات تو میں نے وہی کرنی ہے, بس وعدہ کر لو تاکہ امی ابو راضی ہو جائیں. نہیں, یہ منافق کی علامت ہے کہ وعدہ کرے اور اسے پورا نہ کرے. اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں جب بھی کاروبار کریں پیمنٹ وقت پہ ادا کریں, قرض لیں وقت پر ادا کریں, نہیں کر سکتے معافی مانگیں, وقت تو لینا اس سے, پھر دو دن بعد کا وعدہ کر لینا, پرسوں پکا لے لیں, ارے تیسرے دن پکا لے لیں, وہ دھکے ہی کھاتا رہے اگلا. یا تو اس کو صحیح بتا دیں پھنس گیا ہوں اتنے دن بعد دے دوں گا, یا پھر ایسا کام نہ کرتے آپ. لیکن یہ روز کا وعدہ, روز کا جھوٹ, روز کا واپس بھیجنا, یہ کتنے گناہ کا باعث, کتنی دل آزاری کا باعث. چوتھی علامت جب جھگڑا کرے تو گالی دے. سوچئے آج اچھا خاصا نیک نمازی سنتوں کا عامل نظر آنے والا جب جھگڑا ہوتا ہے پھر کہتا ہے اب بتاتا ہوں تجھے, بڑا شریف سمجھتا تھا مجھے, ہم شریفوں کے ساتھ شریف ہیں بدماش کے ساتھ بدماش ہیں. یہ کون سا طریقہ ہے, پتہ نہیں کہاں سے یہ جملہ آ گیا ہے. بھائی شریف تو شریف کے ساتھ بھی شریف ہوتا ہے, بدماش کے ساتھ بھی شریف ہوتا ہے. یہ کون سا بٹن ہے آپ کے اندر کے بدماش سامنے آتا ہے آپ بھی بدماش بن جاتے ہیں. سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو جب گالیاں دی گئیں میرے آقا نے انہیں بھی دعائیں دی. ہمارے آقا تو وہ ہے نا, تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام ہو کر ذرا جھگڑا ہو جائے, ذرا دھکا لگ جائے, اب بندہ کہتا ہے تمہیں بتاتا ہوں, اچھا خاصا داڑھی والا نیک نمازی وہ منہ سے گالیاں نکلتی ہیں, انسان حیران ہو جائے کہ اس کو ہو کیا گیا ہے. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں حسن اخلاق کا ٹیسٹ ہوتا ہی وہی ہے. آپ کو کوئی گلاب کا پھول دے آپ بھی اس کو پھول دے دیں, کوئی آپ سے مسکرا کر ملے آپ بھی مسکرا کر ملیں, کوئی عطر کی شیشی دے آپ بھی عطر کی شیشی دے دیں. یہ کون سا حسن اخلاق کا آپ نے کیا, ٹھیک ہے نارمل سی بات ہے,
کوئی آپ سے مس ایٹیٹیوڈ کرے، بدتمیزی کرے، آپ کے مزاج کے خلاف بات کرے، آپ کا امتحان اب شروع ہوا ہے. اب آپ کے اندر کتنا ٹیمپرمنٹ ہے، کتنا اخلاق ہے، کتنا صبر ہے، اب آپ کا امتحان شروع ہوا. آپ کہے نہیں جناب، تو نے ایک گالی دی، میں سات گالیاں دوں گا. غلطی سے کوئی ٹکرا جائے اسکوٹر والا، غلطی سے کوئی سائیکل والا ٹکرا جائے، اب جناب دروازہ کھول کے تو اندھا ہے، دیکھتا نہیں، ابے تبے تو تڑاک. ارے کہاں گیا درگزر، کہاں گئی معافی؟ یہ حسن اخلاق نہیں ہے. اور جو جھگڑا کرتے وقت گالی دے، وہ منافق کی علامت ہم نے سنی. بخاری شریف کی حدیث کی میں آپ کو یہ ساری باتیں بتا رہا ہوں. یہ مدنی منے بھی غور کریں، ایسے بچوں کے قریب بھی نہ جائیں جو گالی نکالتے ہیں. وہ بالکل جس کو کہیں کہ برا برا مدنی منا ہے، مدنی منا بھی نہیں ہے وہ، کہ جو گالی دے کبھی بھی اس کے قریب، اپنے محلے میں بھی ایسے بچوں کے قریب نہ جائیں. کیونکہ اس کا ایک پرابلم میں آپ کو بتاؤں، یہ بڑوں کے لیے بھی، بچوں کے لیے بھی، مدنی منوں کے لیے بھی. ہم ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں نا جو بری باتیں کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں میں تو گالی نہیں دیتا، میں بری بات نہیں کرتا، میرے دوست کرتے ہیں. دیکھیں جب آپ کچھ سنتے ہیں نا، آپ کے اندر فیڈ ہوتا رہتا ہے. یہ ہمارا دماغ جو ہے نا، یہ میمورائز کرتا ہے، یہ میموری کارڈ سمجھ لیں. جو بھی باتیں سنتا ہے اس کے اندر اندر جاتی رہتی ہیں، فیڈ ہوتی رہتی ہیں، پھر کسی موقع پر یہ باہر آتی ہیں. برتن میں جو ہوتا ہے وہی چھلکتا ہے، ٹھیک ہے نا. جس کے برتن میں گندگی بھری ہو، مثال کے طور پہ آپ ایک برتن میں شربت لے کر جا رہے ہیں، کوئی قریب آیا، اس نے آپ کو ٹھوکر لگائی، برتن سے کیا گرے گا؟ شربت گرے گا نا، کیونکہ برتن میں شربت تھا. آپ برتن میں گندگی بھر کے جا رہے ہیں، ٹھوکر لگی، کیا گرے گا؟ شربت نہیں گرے گا، گندگی گرے گی. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر ہمارے دل ایک برتن کی مانند ہے، اس میں آپ نے اچھی باتیں بھری، کبھی زندگی میں نہ گالی دی نہ گالی سنی، بیٹھے ہی نیک لوگوں کے ساتھ، شریف لوگوں کے ساتھ، اچھی باتیں کرنے والوں کے ساتھ، اب خدا نہ خواستہ جھگڑا ہو گیا کسی سے، اس نے مارا تھپڑ، گالی نکلے گی؟ ہے ہی نہیں برتن میں. معاف کر دو، آئندہ نہیں کروں گا، ارے بھائی مت مارو، یہ تو نکلے گا، گالی نہیں نکل سکتی کیونکہ برتن میں بھری نہیں تھی. لیکن ادھر ادھر بیٹھ کے گالیاں، ابے تبے تو تڑاک، برتن میں بھرے ہوئے تھے، ذرا سی ٹھوکر لگی وہ چھلکنا شروع ہو گیا. تو بچوں، میرے مدنی منوں اور میرے بڑے اسلامی بھائی بھی، ایسی گیدرنگ میں بھی نہ بیٹھیں. اور کبھی بھی لڑائی کے وقت، ہماری زبان پر لڑائی کے وقت کسی، بلکہ اب تو میں کیا کہوں لڑائی، کچھ لوگوں کا تو تکیہ کلام گالی بن چکا ہے. لڑائی تو دور کی بات ہے، چائے پیتے پیتے گالی دے رہے ہوتے ہیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھے تو گالی دے رہے ہوتے ہیں. توبہ توبہ توبہ، یہ زبان اس لیے دی ہے رب نے، یہ ایک ایک لفظ کا جواب دینا پڑے گا. ہم جو کہتے ہیں وہ لکھا جا رہا ہے، فرشتوں سے تو شرم کر لو، یہ فرشتے لکھتے ہیں جو ہم بولتے ہیں. گندی بات کرنے والا سوچے کہ فرشتوں کو بھی تکلیف دے رہا ہے. اللہ اللہ اللہ، تو چلیں آج نیت کریں انشاءاللہ کبھی بھی منہ سے گالی نہیں نکالیں گے. تو اب یہ تو ہو گئی کچھ جھوٹ کے خلاف، اور جھوٹ کتنی برائی ہے اور سچ کتنی پیاری نیکی ہے، کہ اگر بندہ جھوٹ سے بچ جائے نا. یہ مدنی منے اب آپ خاص سنیں، بڑے بھی سنیں، میں دونوں طرف کی باتیں کوشش کر رہا ہوں کروں، کہ بعض اوقات ہم کہتے ہیں اتنے سارے کام کیسے کریں گے. ایک شخص پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اور اس کے اندر بہت ساری بری عادتیں تھیں، بدکاری بھی کرتا تھا، چوری بھی تھی، شراب بھی پیتا تھا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آیا تو آ کر کہتا ہے میں ایمان تو لانا چاہتا ہوں، مگر یہ اتنی ساری باتیں میں نہیں چھوڑ سکتا، میری عادت ہے، میں یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں، بہت سارے برے کام کرتا تھا، ایک ساتھ نہیں چھوڑ سکتا. آپ ایسا کریں، مجھے ایک برائی کے بارے میں منع کر دیں، میں وہ مان لوں گا آپ کی بات اور اسلام قبول کر لوں گا. سبحان اللہ، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ فرمایا تو جھوٹ کو ترک کر دے. بڑا خوش، بس جھوٹ کو ترک کر دو. فرمایا ہاں جھوٹ ترک کر دے. کہا ٹھیک ہے، لبیک، اسلام قبول کر لیا. اب جب گھر گیا تو اس کو شراب پینے کا دل چاہا. اب اسے خیال آیا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب جاؤں گا، مجھ سے پوچھیں گے کہ شراب پی تھی، تو میں نے تو وعدہ کیا جھوٹ نہیں بولوں گا، مجھے بتانا پڑے گا شراب پی ہے. تو اس نے شراب چھوڑ دی. بدکاری کرنے کے لیے گیا، پھر خیال آیا کہ نہیں، اگر یہ پوچھیں گے تو پھر میں کیا جواب دوں گا. اسی طرح چوری کرنے کی عادت تھی، سارا دن جس جس برائی کے پاس جاتا رہا، خیال آتا رہا کہ نبی پاک نے کہا جھوٹ نہیں بولنا، پوچھیں گے کیا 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 تو کیا بتاؤں گا. جب شام کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آیا، کہتا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میری جان آپ پر فدا ہو، آپ نے مجھے جھوٹ سے روک کر کتنا اچھا کام کیا ہے، جب میں جھوٹ سے بچا تو سارے گناہوں کے دروازے مجھ پر بند ہو گئے.
تو پتہ چلا جھوٹ سے بچنا یہ بہت ساری برائیاں ختم کر دے گا. مثال کے طور پہ میرے مدنی منے ہیں, آج پکی سچی نیت کر لینا کبھی جھوٹ نہیں بولوں گا. نیت کرتے ہیں میرے مدنی منے؟ ماشاءاللہ. اب مثال کے طور پہ قاری صاحب نے پوچھا سبق کیوں یاد نہیں ہے, تو اب یہ نہیں بولیں گے کہ وہ رات دعوت میں لیٹ ہو گئے تھے, طبیعت خراب ہو گئی تھی, اب بہانا نہیں, سچ بتائیں گے نہیں کر سکا. تھوڑی سی سزا ہوگی, تھوڑا سا سوال ہوگا, اب کل یاد کر کے آئیں گے, ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ جھوٹ نہیں بولنا ہے, امی ابو سے جھوٹ نہیں بولنا ہے. باہر کدھر گئے تھے؟ نہیں کدھر نہیں, ایسی باہر گیا تھا. اب بتانا پڑے گا کہ کدھر گیا تھا. تو اب وہ غلط کام جو امی ابو سے چھپ کر آپ کرتے ہیں, میں آج انشاءاللہ ہمارے مدنی منوں کو, مدنی منے جو جھوٹ بولتے ہیں, وہ مثالیں بھی بتا دیتا ہوں تاکہ آپ بھی غور کرتے جائیں کہ ہم یہ کرتے تو نہیں. مثال کے طور پہ کسی بار ہمارے ساتھ بچے ہوتے ہیں, مدنی منے ہوتے ہیں مدرسے میں, ہم کہتے ہیں قاری صاحب اس نے مارا ہے, حالانکہ مارا نہیں ہوتا. اس نے مجھے برا کہا ہے, حالانکہ برا کہا نہیں ہوتا. تو یہ تو جھوٹ ہو جائے گا نا. تو انشاءاللہ جھوٹ نہیں بولیں گے. اچھا, اس نے میری جو ہے وہ کتاب پھاڑ دی ہے, میرا قلم رکھ لیا ہے. قاری صاحب اس نے جو ہے وہ میرا بیگ اٹھا کے پھینک دیا ہے. جو گھر میں بچے ہوتے ہیں, میرا کھلونا اس نے توڑ دیا ہے. حالانکہ ایسا ہوتا نہیں, کسی طرح شکایت لگانی ہوتی ہے امی ابو کے یہاں یا قاری صاحب کے سامنے. یہ بیٹا سب جھوٹ ہو سکتا ہے, تو خیال کریں. اسی طرح چھوٹے بھائی یا کلاس فیلو کسی اسلامی بھائی کا ربڑ چھپا لیا, پین رکھ لیا, پینسل رکھ لی, کہنا یہ تو میرا ہے, حالانکہ آپ کو بھی پتا ہے آپ کا نہیں ہے, یہ بھی جھوٹ, اور یہ جہنم میں لے جانے والا کام ہو سکتا ہے. بالکل اسی طرح قاری صاحب یا گھر میں جو ہے وہ کوئی پوچھے مدرسے میں آ کر, کون شور کر رہا تھا؟ قاری صاحب میں نہیں کر رہا تھا, میں شور نہیں کر رہا تھا. حالانکہ سب سے بڑا شور یہی کر رہا تھا, یہ ابھی بھی شور کر کے بتا رہا میں نہیں کر رہا تھا. تو کہیں یہ بھی تو جھوٹ نہیں ہو جائے گا. فلاں شور کر رہا تھا, پتہ ہے آج موقع ملا اس کی شکایت لگا دو, بہت قابل بچہ, آج پٹائی ہو جائے اس کی. خیر ہمارے مدرسے میں مارا تو نہیں جاتا, لیکن سزا مل جائے, کسی طرح قاری صاحب ناراض ہو جائیں. جھوٹی شکایت بھی نہیں لگانی, اور اپنے بارے میں بھی جھوٹ نہیں بولنا ہے. اسی طرح آج کیوں سبق یاد نہیں ہوا؟ قاری صاحب کل بہت بخار ہو گیا تھا. توبہ توبہ توبہ, اگر یہ جھوٹ ہے تو آپ نے سنا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کہا تھا نا کہ یہ سب جانور کے بچے ہیں, سب بن گئے. انہوں نے کہا اللہ نہ کرے کوئی قبولیت کی گھڑی ہو, آپ کہیں بخار ہو گیا تو پھر آپ کو بخار ہو جائے. تو بیٹا کبھی بھی اس طرح کا جھوٹ نہیں بولنا. رات بجلی چلی گئی تھی قاری صاحب, لائٹ چلی گئی تھی, اس لیے سبق یاد نہیں کیا. پتہ چلا ساری رات کزن آئے تھے کھیلتے رہے, اور صبح آ کے قاری صاحب کو کہہ دیا بجلی چلی گئی تھی. ایسے نہیں کرنا, بالکل جھوٹ کے قریب بھی نہیں جانا ہے. اب بہت سارے اس طرح بچے جھوٹ بولتے, پیٹ میں درد ہو رہا تھا مجھے چھٹی دے دیجئے, قاری صاحب گلا بڑا خراب ہے, طبیعت ٹھیک نہیں ہے, جلدی چھٹی دینی ہے. اب یہ جھوٹ بول کر اگر چھٹی لی جا رہی ہے تو یہ گناہ جہنم میں لے جانے والا کام بھی ہو سکتا ہے. بعض اوقات چھٹی باہر جانا ہے, درجے میں دل نہیں لگ رہا, کھڑے ہو گئے, استاد صاحب واش روم جانا ہے, باتھ روم جانا ہے, بہت ایمرجنسی ہے, جلدی سے جانے دیجیے. اب قاری صاحب کو کیا پتا آپ کو ایمرجنسی ہے کہ نہیں, بولا جانے دو ورنہ کلاس میں پرابلم ہو جانی ہے, درجے میں پرابلم ہو جانی ہے. لیکن اگر یہ جھوٹ ہے, آپ کو حاجت نہیں, آپ خواہ مخواہ باہر جانا چاہتے ہیں کیونکہ ایک دوست اور بھی چلا گیا ہے, تو یہ بھی جھوٹ. تو ہے میرے مدنی منوں, آج یہ نیت کر لیں کہ انشاءاللہ کچھ بھی ہو جائے زندگی میں کبھی بھی جھوٹ نہیں بولوں گا. جھوٹ کے خلاف جنگ, نہ جھوٹ بولیں گے نہ بلوائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, رب کریم مجھے بھی آپ کو بھی ہم سب کے گھر والوں کو بھی سارے اسلامی بھائیوں اسلامی بہنوں کو ہمیشہ سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے, جھوٹ کی نحوست سے ہمیں محفوظ فرمائے. اس طرح کی سنت و بھری باتیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں بکثرت سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں. آپ جو میرے بڑے اسلامی بھائی سرپرست آئے ہیں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ ضرور دعوت اسلامی کے ہفتہ وار سنت و بھرے اجتماعات میں شرکت کیجیے, زہ نصیب مدنی قافلوں میں سفر کیجئے. ہر ہفتے کی رات جو مدنی مذاکرہ ہوتا ہے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پورے گھر کا مدنی ماحول بن جائے, ممکن ہو تو خود فیضان مدینہ آ جائیں, ورنہ کم از کم اپنے پوری فیملی کو لے کر, یعنی یہ فیملی ایونٹ بنا دیں. اپنے فیملی کا ہفتے کی رات کوئی کام نہ رکھیں, ہفتے کی رات ہم سب نے, بچوں نے, گھر والوں نے مل کر انشاءاللہ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں حاضری دینی ہے.
امیر اہل سنت سے مدنی مذاکرے میں تربیت حاصل کرنی ہے تو انشاءاللہ آپ اپنے پورے گھر میں دیکھیں گے مدنی ماحول بنتا شروع ہو جائے گا۔ ایک اور عرض یہ کروں گا کہ جو بچے حافظ ہو گئے ہیں ان بدری مدنی منوں سے بھی اور ان کے والدین سے بھی، حفظ کرنا آسان ہے اور اس کی فضیلت ہے بے شمار، سبحان اللہ۔ لیکن حافظ تو بنا دیتے ہیں پھر اس کے بعد مدرسے سے اٹھا کر ماڈرن بھی بنا دیتے ہیں، تو زندگی بھر دو کام کرنے ہیں۔ بچے کو نیک ماحول میں رہنے دیجئے گا، زہ نصیب یہاں جامعۃ المدینہ کا بستہ لگا ہوا ہے، بچہ حافظ ہو گیا اب عالم بنا دیجئے، آپ کی مغفرت کا ڈبل ذریعہ ہو جائے گا۔ اور دوسری بات، اس کے حفظ کو باقی رکھنے کا انتظام کیجئے گا، روزانہ دہرائی تلاوت ضروری ہے، ورنہ یہ قرآن اس کے سینے سے چلا جائے گا۔ تو خدا را حافظ بنائیے، مگر اس کو بھی بدری منے کو بھی چاہیے کہ مرتے دم تک اب روزانہ قرآن پڑھنے کی یاد کرنے کی عادت ڈالے۔ بالکل اسی طرح جو ناظرہ پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ مدنی منے، ذہن نصیب ان کے والدین، انہیں بھی حافظ بنائیں اور خود بھی قرآن پڑھیں۔ ہمارے گھروں میں بھی انشاءاللہ برکتوں کا نزول ہوگا۔ رب کریم سے دعا ہے، آج بڑے مبارک اجتماع میں مجھے اور آپ سب کو شرکت کی سعادت دی ہے، اے اللہ ان قرآن پڑھنے اور پڑھانے والوں کا واسطہ، ہم سب کو بھی قرآن پاک کی برکتیں عطا فرما، قرآن پاک کے نور سے ہم سب کے دلوں کو منور فرما۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہی ہے آرزو تعلیم قرآن ہو جائے، یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے، میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا، میں تو جاتا مجھے سرکار نکال جانے۔